اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیشگوئی فرمائی تھی کہ قریب ہے کہ دیگر قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے کھانے والے پیالوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ تو ایک کہنے والے نے کہا، کیا ہم اس وقت تعداد میں کم ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ تم اس وقت تعداد میں زیادہ ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے دشمن کے سینوں سے تمہارا خوف نکال دے گا اور تمہارے دلوں میں وہم ڈال دے گا۔ تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہم کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ دنیا کی محبت اور موت کا ڈر ہے۔ خواتین حضرات، ملک شام یعنی سیریا سے متعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جب اہل شام تباہی و بربادی کا شکار ہو جائیں گے پھر تم میں کوئی خیر باقی نہ رہے گی۔ دوستو، اس حدیث مبارکہ کے لحاظ سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے موجودہ حالات ہیں۔ گویا حالیہ دنوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور پیشگوئی کی علامت ظاہر ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے۔ یاد رکھیں کہ ملک شام سے متعلق اسرائیل، روس، ایران اور امریکہ جو بھی جھوٹے بہانے بنائے، لیکن ان سب کا اصل ہدف جزیرۃ العرب ہے، کیونکہ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال ایک مسیحا ہے، اس وجہ سے یہ لوگ دجال کے انتظامات مکمل کر رہے ہیں۔ اس مقصد کے لیے انہیں عرب کنٹریز میں عدم استحکام پیدا کرنا ہے، کیونکہ ملک شام پر یہود و نصارہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور دوستو یہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل ہو کر رہے گا۔ چنانچہ بیان ہوتا ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی اور شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ علماء کرام سے سنا ہے کہ سعودی عربیہ، مصر اور ترکی بھی باقی نہیں رہیں گے، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے اور امت آپسی خانہ جنگی کا شکار رہے گی۔ خلیجی ممالک یعنی سعودی عربیہ وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہ رہے گی۔ خیبر جو سعودی عربیہ میں مدینہ المنورہ سے 170 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے خوشے مسلمان مدینہ المنورہ پہنچ جائیں گے اور اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ المنورہ میں ہوں گے۔ دوستو، دوسری طرف دریائے تبریہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ خشک ہو رہا ہے۔ اس دریا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہو جائے گا، اس لیے جب مشرق وسطی کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہیں تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی طرف بڑھ رہی ہے۔ فرانس میں حملوں کے بعد فرانس اور یورپ میں بھی عالمی جنگ کی باتیں ہو رہی ہیں۔ نالی فیکٹری کے دوستو، یہاں ہندو پاک کی رنجشیں اور کشمکش کے بڑھتے ہوئے حالات سے لگتا ہے کہ اب حالات غزوہ ہند کی طرف رخ کر رہے ہیں، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا ایک لشکر وقت آخر کے نزدیک ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا، پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر بھی اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں بھی جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ بہت مشکل ہے۔ نالی فیکٹری کے دوستوں، آنے والے ادوار بڑے پرفتن نظر آتے ہیں، اور اس سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ میری امت پر ایک ایسا دور آئے گا جس میں فتنے ایسے تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے تیزی سے زمین کی طرف آتے ہیں۔ خواتین حضرات، اپنی نسلوں کو ابھی سے تربیت اور ایمان کی فکر فرمائیں۔ موبائل کے بیجا استعمال سے رات دیر تک جاگنے، فیشن اور یہودی انداز اپنانے سے اور نمازوں کو ترک کرنے سے روکیے، ورنہ ہم سب کے لیے آزمائش کا مقابلہ بہت دشوار ہوگا۔ دوستو، چلتے چلتے ایک آخری بات عرض کرتا چلوں کہ اگر کوئی ایسی نایاب ویڈیو، کال، واقعہ، کہانی یا تحریر وغیرہ اچھی لگے تو مطالعے کے بعد مزید تھوڑی سی زحمت فرما کر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ اس میں وہ مشکل آپ کا ایک لمحہ صرف ہوگا، لیکن ذرا سوچئے کہ آپ کی ایک لمحے کی اٹھائی ہوئی تکلیف ہزاروں لوگوں کے لیے سبق آموز ثابت ہو سکتی ہے۔ دوستو، ہمارا مذہب اسلام، ملک کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان، اور پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اور اسلام میں ظلم دیکھ کر ظلم سہنا بھی ظلم ہے، اس لیے جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے لوگوں کی اصلاح ہو سکے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، اپنا، دوستوں، رشتے داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔